حکومت نے انتخابی اصلاحات بل میں کلیریکل غلطی کو تسلیم کر لیا. پیپلز پارٹی نے حلف نامے میں غلطی کو مسترد کر دیا. پیپلز پارٹی کی جانب سے حلف نامے میں غلطی کو مسترد کر دیا گیا. حکومت نے تصحیح کے لیے کل دوبارہ ترمیم پیش کرنے کا اعلان کر دیا. سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کہتے ہیں حلف نامے پرانی حیثیت میں بحال کریں گے. حلف نامے پرانی حیثیت میں بحال کیے جائیں گے. حکومت نے انتخابی اصلاحات بل میں کلیریکل غلطی کو تسلیم کر لیا. پیپلز پارٹی نے حلف نامے میں غلطی کو مسترد کر دیا. حکومت نے تصحیح کے لیے کل دوبارہ ترمیم پیش کرنے کا اعلان کیا. سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کہتے ہیں حلف نامہ پرانی حیثیت میں بحال کریں گے. حلف نامہ پرانی حیثیت میں بحال کیا جائے گا, یہ کہنا ہے سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کا. حکومت نے انتخابی اصلاحات بل میں کلیریکل غلطی کو تسلیم کر لیا. پیپلز پارٹی نے حلف نامے میں غلطی کو مسترد کر دیا ہے. ترمیم پیش کرنے کا اعلان کر دیا گیا ہے. کل دوبارہ سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کہتے ہیں حلف نامہ پرانی حیثیت میں بحال کریں. حکومت نے انتخابی اصلاحات بل میں غلطی کو تسلیم کر لیا. پیپلز پارٹی نے حلف نامے میں غلطی کو مسترد کیا.